حکومت نہیں سمجھتا بھائی، نہ ایک مرکز میں بنی ہوئی حکومت کو میں پاکستان کی حکومت سمجھتا ہوں، یہ اسٹیبلشمنٹ کی حکومت ہے۔ یہ فارم 47 کی حکومت ہے، یہ ایک نام نہاد الیکشن کمیشن کی حکومت ہے جس کو 8 فروری کو مینڈیٹ چوری کر کے، آپ ایک مرغی چور کو تو گرفتار کر سکتے ہیں، آپ ایک بکری چور کو تو گرفتار کر سکتے ہیں، آپ ایک موٹر سائیکل اور موبائل چور کو تو گرفتار کر سکتے ہیں۔ خدا کے بندے، انہوں نے ملک کی عوام کا مینڈیٹ چور کیا، مطلب کسی کو اس کی حق کی رائے دی۔